اعوذ मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज का जो बाब है उसका नाम है अब दिल में जो वसवसे आते हैं जब तक वो जम ना जाएं उन पर मुआखज़ा ना होगा, और अल्लाह ताला ने उतनी ही तकलीफ दी जितनी ताकत है, और नेकी और गुनाह का कसद करना क्या हुक्म रखता है। चलिए स्टार्ट करते हैं। अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है, जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये आयत उतरी आखिर तक, यानी अल्लाह ही का है जो कुछ के है आसमानों और ज़मीन में, और अगर तुम खोल दो अपने दिल की बात को या छुपाओ उसको, अल्लाह ताला हिसाब करेगा इसका तुमसे, फिर बख्श देगा जिसको चाहेगा और अजाब करेगा जिसको चाहेगा, और अल्लाह हर चीज़ पर कुदरत रखता है। तो गिरा गुजरी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाब पर, और वो आए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास फिर बैठ गए घुटनों पर, और कहने लगे, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमको हुक्म हुआ उन कामों के करने का जिनकी ताकत है, जैसे नमाज, रोज़ा, जिहाद, सदका। अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये आयत उतरी और इस पर अमल करने की हमें ताकत नहीं, यानी अपने दिल पर हमारा जोर नहीं चलता कि बुरी शैतानी वसवसों से बिल्कुल ना आ पावें। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या चाहते हो कि ऐसा कहूँ जैसा पहले दोनों किताबों वालों यहूद और निसारा ने कहा, जब अल्लाह का हुक्म सुना हमने और नाफरमानी की, यानी हमने तेरा हुक्म सुना पर हम इस पर अमल नहीं करेंगे, बल्कि यूँ कहो, सुना हमने और मान लिया, बख्श दे हमको ए हमारे मालिक, तेरी ही तरफ हमको जाना है। ये सुनकर साहबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम ने कहा, सुना हमने और मान लिया, बख्श दे हमको मालिक हमारे, तेरी ही तरफ हमको जाना है। जब लोगों ने ये कहा और अपनी ज़ुबानों से निकाला, उसके बाद ही ये आयत उतरी आखिर तक, यानी ईमान लाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस पर जो उतरा उसकी तरफ, उसके मालिक के पास से, और ईमान लाए मोमिन भी सब ईमान लाए अल्लाह पर और उसके फरिश्तों पर और उसकी किताबों पर और उसके रसूलों पर। हम ऐसा नहीं करते कि एक रसूल को माने और एक को ना माने, जैसे यहूद और निसारा ने किया और कहा उन्होंने, हमने सुना और मान लिया, बख्श दे हमको ए हमारे मालिक, तेरे ही पास हमको जाना है। जब उन्होंने ऐसा किया तो अल्लाह ताला ने अपने फजल और करम से इस आयत को मनसूख कर दिया, और ये आयत उतरी, अल्लाह किसी को तकलीफ़ नहीं देता मगर उसकी ताकत के मुवाफिक हर किसी को उसकी नेकियां काम आवेगा और उस पर उसकी बुराइयों का बोझ होगा। ए मालिक हमारे, मत पकड़ हमको अगर हम भूल या चूक जावें। मालिक ने फरमाया, अच्छा ए मालिक हमारे, मत लाद हम पर ऐसा बोझ जिसे लादा तूने अगलों पर, यहूद पर, फिर उनसे ना हो सका, उन्होंने नाफरमानी की। मालिक ने फरमाया, अच्छा, और माफ़ कर दे हमारी ख़ताएँ और बख्श दे हमको और रहम कर हम पर, तो हमारा मालिक है, मदद कर हमारी उन लोगों पर जो काफिर हैं। परवरदिगार ने फरमाया, अच्छा। आगे इसका फ़ायदा है। इमाम अबू अब्दुल्ला मज़ारी रहमतुल्लाह अलैह ने ये कहा, ये आयत उन पर गिरा गुजरी क्योंकि वो समझते हैं मुआवजा होगा उन वसवसों का जो खुद ब खुद दिल में गुजरते हैं, और हमको उनके दूर करने की ताकत नहीं। फिर ये तकलीफ मिला, ये ताक ठहरी और वो जायज़ है अकलन, लेकिन इख्तिलाफ है कि आया शरीयत में उसका हुक्म हुआ नहीं, यानी अल्लाह करीम ने अपने फजल से अपने अजीज़ बंदों की सब दुआएं कबूल की और सख्त से सख्त अहकाम जो उनसे ना हो सकते थे इस्लाम में उठा दिए और दीन आसान कर दिया, और वो हुक्म भी उठा दिया जो पहले दिया था कि दिल के ख्याल पर मुआवजा होगा। अब अगर किसी के दिल में गुनाह का ख्याल आवे तो जब तक उस गुनाह को करे नहीं, वो गुनाह ना लिखा ना जाएगा। इमाम मज़ारी रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, ये वाली आयत के मनसूख होने में ये एतराज़ है कि नसख वहाँ होता है जब दूसरे हुक्म में और पहले हुक्म में जमा ना हो सके, और यहाँ जमा मुमकिन है इस तरह से कि पहली आयत आम हो हर एक किस्म के वसवसों और ख्यालों को जो इख्तियार में है, मगर जिस सूरत में साहबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से कोई अमर मना नहीं, जब रावी ने खुद साहबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा पहली आयत से वही ख्याल समझे हैं जो इख्तियार में नहीं। इस सूरत में अलबत्ता दूसरी आयत इसकी नासिख हुई। काज़ी अयाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने कहा, नसाख से कोई अमर मना नहीं, और जब रावी ने खुद नसख को नकल किया है। बाज़ों ने कहा नसख से यहाँ मुराद उनके शुबा का दूर करना है जो उनको हुआ था पहली आयत से और गिरा गुजरी थी वो उन पर। अब दूसरी आयत से उनको इत्मीनान हो गया कि मुआवजा ताकत से ज़्यादा ना होगा। इमाम वहादी ने कहा, इस आयत के मनसूख होने में इख्तलाफ है और मुहक्किकीन का कौल ये है कि वो मुहक्किम है, मनसूख नहीं। नूरी रहमतुल्लाह अलैह मुख्तसरन।
اگلی روایت ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، جب یہ آیت اتری، وہی والی سیم آیت ہے، تو لوگوں کے دلوں میں وہ بات سما گئی جو کسی چیز سے نہ سمائی تھی، یعنی بہت ڈر پیدا ہوا۔ تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کہو ہم نے سنا اور مان لیا اور طاقت کی اور اطاعت کی۔ پھر اللہ نے ایمان ان کے دلوں میں ڈال دیا اور اتارا اس آیت کو آخر تک، یعنی اللہ تکلیف نہیں دیتا کسی کو مگر اس کی طاقت کے موافق، جو وہ کرے گا اپنے لیے نیک کام اس کا ثواب اسی کو ہے، اور جو گناہ کرے گا اس کا پاپ اسی پر ہوگا۔ اے مالک ہمارے مت پکڑ ہم کو بھول چوک میں۔ مالک نے فرمایا، میں ایسا ہی کروں گا۔ اے مالک ہمارے مت لاد ہم پر بوجھ جیسا تو نے لادا تھا اگلوں پر۔ مالک نے فرمایا، ایسا ہی میں کروں گا، اور بخش دے ہم کو اور رحم کر ہم پر، تو ہمارا مالک ہے۔ مالک نے فرمایا، میں نے ایسا ہی کیا۔ اگلی روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ نے درگزر کی میری امت سے ان خیالوں پر گناہ کے جو دل میں آویں جب تک ان کو زبان سے نہ نکالیں یا ان پر عمل نہ کریں۔ اس لیے مولوی بولتے ہیں کہ وسوسے معاف ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی امت پر، یہ والی آیت کی وجہ سے، یہ والی حدیث کی وجہ سے۔ آگے اس کا فائدہ ہے جو بہت ڈیٹیل میں ہے، تو اگر آپ بولیں گے تو انشاءاللہ اس پہ ایک الگ سے ویڈیو بن جائے گی۔ ہم آگے کنٹینیو کرتے ہیں اپنی حدیثوں کو۔ اگلی حدیث ہے قتادہ سے روایت، دوسری روایت میں ایسی ہی ہے، مطلب جو ابھی اس سے پہلے ہم نے روایت پڑھی ہے وہ بھی بالکل سیم ایسی ہی ہے، بس راوی چینج ہے۔ اچھا جی، اگلی روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ جل جلالہ نے فرمایا، میرا بندہ برائی کا قصد کرے دل میں تو مت لکھو اس کو، پھر اگر وہ برائی کرے تو ایک برائی لکھو، اور جو نیکی کا قصد کرے لیکن کرے نہیں تو ایک نیکی اس لیے لکھ لو، اور اگر کرے تو 10 نیکیاں لکھو۔ سبحان اللہ۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ جل جلالہ نے فرمایا، جب میرا بندہ قصد کرتا ہے نیکی کرنے کا پھر کرتا نہیں اس کو، میں اس کے لیے ایک نیکی لکھتا ہوں، اور جو کرتا ہے اس نیکی کو، اس کے بدلے نیکی کو تو ایک کے بدلے 10 نیکیوں سے 700 نیکیوں تک لکھتا ہوں، اور جب قصد کرتا ہے برائی کا لیکن کرتا نہیں اس کو، تو برائی میں نہیں لکھتا، اگر کرتا ہے تو ایک برائی لکھتا ہوں۔ یہ اللہ کا کرم ہے ہم پر بہت بہت۔ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کئی احادیث بیان کی، ان میں سے ایک یہ تھی کہ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اللہ جل جلالہ نے فرمایا، جب میرا بندہ دل میں نیت کرتا ہے نیک کام کرنے کی تو میں اس کے لیے ایک نیکی لکھ لیتا ہوں جب تک اس نے وہ نیکی کی نہیں، پھر اگر کیا اس کو تو میں اس کے لیے 10 نیکیاں ایک کے بدلے لکھتا ہوں، اور جب دل میں نیت کرتا ہے برائی کرنے کی تو میں اس کو بخش دیتا ہوں جب تک کہ وہ برائی نہ کرے، جب کرے تو ایک ہی برائی لکھتا ہوں۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، فرشتے کہتے ہیں، پروردگار یہ تیرا بندہ ہے برائی کرنا چاہتا ہے، حالانکہ پروردگار ان سے زیادہ دیکھ رہا ہے اپنے بندوں کو۔ اللہ تعالیٰ نے فرماتا ہے، دیکھتے رہو اس کو، اگر وہ برائی کرے تو ایک برائی ویسی ہی لکھ لو، اور اگر نہ کرے اور باز آوے اس ارادے سے تو اس کے لیے ایک نیکی لکھو، کیونکہ اس نے چھوڑ دیا برائی کو میرے ڈر سے۔ اور فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، جب تم میں سے کسی کا اسلام بہتر ہوتا ہے، یعنی خالص اور سچا، نفاق سے خالی، پھر وہ جو نیکی کرتا ہے اس کے لیے ایک کے بدلے 10 نیکیاں 700 تک لکھی جاتی ہیں، اور جو کوئی برائی کرتا ہے تو ایک ہی برائی لکھی جاتی ہے، یہاں تک کہ مل جاتا ہے اللہ جل جلالہ سے۔ اگلی روایت ہے ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص قصد کرے نیکی کا اور نہ کرے اس کو تو اس کے لیے ایک نیکی لکھی جاتی ہے، اور جو شخص قصد کرے نیکی کا اور کرے اس کو تو اس کے لیے 700 نیکیاں تک لکھی جاتی ہیں، اور جو قصد کرے برائی کا پھر نہ کرے تو وہ نہیں لکھی جاتی، اور جو کرے تو لکھی جاتی ہے۔ اگلی روایت ہے عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے روایت کی ہے اپنے پروردگار سے، فرمایا، تحقیق اللہ نے لکھ لیا نیکیوں اور برائیوں کو، پھر بیان کیا اس کو، جو کوئی قصد کرے نیکی کا پھر کرے نہیں اس کو تو اللہ اس کے لیے پوری ایک نیکی لکھے گا، اگر قصد کرے نیکی کا اور کرے اس کو تو اس کے لیے 10 سے 700 تک اور زیادہ لکھی جائیں گی، اور قصد کرے برائی کا پھر اس کو نہ کرے تو اللہ اس کے لیے ایک پوری نیکی لکھے گا، اور جو کرے تو اس کے لیے ایک ہی برائی لکھے گا۔ اس کا فائدہ ہے، اس حدیث سے یہ بات معلوم ہوئی کہ نیکی کے دو چند ہونے کی کوئی انتہا نہیں، 700 تک اور اس سے زیادہ بھی دو چند ہوتی ہے، اور یہی مذہب صحیح اور مختار ہے۔ اور ماوردی نے بعض علماء سے نقل کیا ہے کہ یہ دو چند ہونا 700 سے زیادہ نہیں بڑھتا۔ اس حدیث سے اس اقوال کی غلطی ثابت ہوئی، نووی رحمۃ اللہ علیہ۔ اور لاسٹ روایت ہے اس کی، دوسری روایت بھی ایسی ہے جیسے اوپر گزری، اتنا زیادہ ہے کہ اگر اس برائی کو کرے تو ایک برائی لکھ جاوے گی، یا اس کو بھی اللہ تعالیٰ مٹا دے گا، اور کوئی تباہ نہ ہوگا اللہ کے پاس مگر جس کی قسمت میں تباہی ہے۔ اگلا باب ہے
سوری غلط پڑھ دیا میں نے. اگلا باب ہے وسو سے وسوسے کا بیان. ابھی بھی غلط پڑھ رہا تھا میں. وسوسے کا بیان. اور جب وسوسہ آوے تو کیا کہیں. آپ نے کافی ساری حدیث آج سنی ہیں، ان کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی ان کا علم ہو. اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی اور ہم اپنا اگلا ٹاپک پڑھیں گے وسوسوں کا بیان اور جب وسوسے آئے تو کیا کہیں. تب تک آپ لوگ اپنا بہت سارا خیال رکھیں اور اپنی دعا میں یاد رکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.